بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته الحمد لله الذي ذل كل شيء لملكه لعزته الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين إمام الأنبياء والمرسلين قائد الغر المحجلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا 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 يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ذل شبنه اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله أبو علي حسن بن علي الطار رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں کہ مجھے ابو طاہر نے حدیث پاک کے چند اجزاء لکھ کر دیے چند اجزاء کا مطلب یہ ہے کہ چند فائلیں بنا کر دی آج کی ماحول کے اعتبار سے زبان کے اعتبار سے میں نے ان میں دیکھا کہ جہاں بھی کہیں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا پاک نام آیا ہے وہ حضور اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پاک نام کے بعد صلی اللہ علیہ وسلم تسلیما کثیرا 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 لکھا کرتے تھے میں نے پوچھا کہ اس طرح تم کیوں لکھتے ہو انہوں نے کہا کہ میں اپنی نو عمری میں بالکل جوانی کے زمانے میں حدیث پاک لکھا کرتا تھا اور حضور اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پاک نام پر درود نہیں لکھتا تھا میں نے ایک مرتبہ حضور اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی خواب میں زیارت کی میں حضور اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر ہوا اور میں نے سلام عرض کیا حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنا چہرہ مبارکہ مجھ سے پھیر لیا میں نے دوسری جانب حاضر ہو کر پھر سلام عرض کیا حضور اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ادھر سے بھی اپنا منہ پھیر لیا میں تیسری دفعہ چہرہ انور کی طرف حاضر ہوا میں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ مجھ سے روگردانی کیوں فرما رہے ہیں مجھ سے اپنا چہرہ انور کیوں پھرا رہے ہیں تو حضور اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اس لیے کہ جب تو اپنی کتاب میں حدیث لکھتا ہے اور حدیث میں میرا نام آتا ہے تو مجھ پر درود نہیں بھیجتا چنانچہ اس کے بعد سے اس وقت سے میرا یہ دستور و معمول ہو گیا کہ جب میں حضور اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا پاک نام لکھتا ہوں تو صلی اللہ علیہ وسلم تسلیما کثیرا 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 لکھتا ہوں اس لیے علماء نے ادب لکھا ہے کہ انسان جب بھی آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا پاک نام سنے مجلس میں جیسے ابھی ہماری مجلس ہے تو جب بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا پاک نام آئے فوراً کم سے کم صلی اللہ علیہ وسلم ضرور پڑھا کریں اور جب لکھنے کا موقع آئے تو خالی حضور نے فرمایا بلکہ یوں کہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جتنا ہو سکے لکھنے کے اندر بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کو لکھیں گے جب تک وہ لکھا ہوا رہے گا انشاءاللہ ہم پر رحمتیں نازل ہوتی رہیں گی یا رب صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے بسم اللہ الرحمن الرحیم سلام علی عباده الذین اصطفى سلام علی المرسلین اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وانزله المقعد المقرب عندك اللهم رب هذه الدعوة القائمة والصلاة النافعة صل على محمد وارض عنه رضا لا تسقط بعده أبدا اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد النبي وأزواجه أمهات المؤمنين
المؤمنين وذريته وأهل بيته كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم ترحم على محمد وعلى آل محمد كما ترحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم تحنن على محمد وعلى آل محمد كما تحننت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم سلم على محمد وعلى آل محمد كما سلمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تكون لك رضا وله جزاء ولحقه أداء وأعطه الوسيلة والفضيلة والمقام المحمود الذي وعدته وجزيا لما هو أهله وجزيا الظلمة جازيت النبي عن قومه ورسولا عن أمته وصل على جميع إخوانه من النبيين والصالحين يا أرحم الراحمين اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل علينا معهم اللهم بارك على محمد وعلى أهل بيته كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك علينا معهم صلوات الله وصلوات المؤمنين على سيدنا محمد النبي الأمي وصلى الله على النبي الأمي التحيات لله والصلوات والطيبات والسلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته والسلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله التحيات المباركات والصلوات الطيبات لله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته والسلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بسم الله وبالله خير الأسماء التحيات الطيبات والصلوات لله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وأن الساعة آتية لا ريب فيها السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته والسلام علينا وعلى عباد الله الصالحين اللهم اغفر لي واهدني بسم الله التحيات لله الزاكيات الصلوات لله السلام على النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين شهدت أن لا إله إلا الله شهدت أن محمد رسول الله التحيات الطيبات الصلوات الزاكيات لله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أن محمد عبده ورسوله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين التحيات لله الصلوات الطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد عبده ورسوله التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد من يصلي عليه اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد من لم يصلي عليه اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما يجب أن يصلي عليه اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما ينبغي أن يصلى عليه اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وصل على سيدنا محمد في الآخرين وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين ما شاء الله لا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم صل على سيدنا محمد حتى لا يبقى من صلواتك شيء وبارك على سيدنا محمد حتى لا يبقى من بركاتك شيء وسلم على سيدنا محمد حتى لا يبقى من سلامك شيء اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بعدد ما في جميع القرآن حرفا وبكل حرف ألفا ألفا ألوف آلاف اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد بعدد كل حرف جرى به القلم وبكل حرف ألفا ألفا اللهم صل على سيدنا محمد بعدد كل ذرة وبعدد كل ذرة ألف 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 مرات بسم الله والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأولاده وأهل بيته وذريته ومحبيه وأمته وعلماء أمته وعلينا معهم أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا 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 ذو الشكر اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم إننا لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك
اللهم لك الحمد كما أنت أهله فصل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم كما أنت أهله وافعل بنا ما أنت أهله فإنك أنت أهل التقوى وأهل المغفرة اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولد الليل في النهار وتولد النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمد عبده ورسوله ونشهد أن عيسى ابن مريم روح الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه ونشهد أن الجنة حق والنار حق يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير جزى الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وارزقنا واجبرنا وعافنا واعف عنا اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب القبر وعذاب الآخرة اللهم إنا نسألك رضاك والجنة اللهم إنا نسألك رضاك والجنة اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من غضبك وسخطك والنار ونعوذ بك من غضبك وسخطك والنار ونعوذ بك من غضبك وسخطك والنار يا الله أبلي قدرت عليه رب کائنات ہے آسمان و زمین کو آپ ہی نے اپنے قدرت سے اپنے حکم سے پیدا فرمایا اے اللہ آپ کا حکم ذرہ ذرہ کے اوپر چلتا ہے آپ جو چاہتے ہیں وہی ہوتا ہے اے اللہ آپ کی مشیت کے اوپر پوری کائنات کا نظام چل رہا ہے اے اللہ آپ بڑی عزت والے ہیں بڑی قدرت والے ہیں طاقت والے ہیں آپ نے اپنے فضل سے ہم کو وجود عطا فرمایا نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم کی امت میں پیدا فرمایا ایمان عطا فرمایا ہزاروں ظاہر و باطن نعمت عطا فرمائے اے اللہ ان تمام نعمتوں کے اوپر ہم آپ کا دل و جان سے شکر ادا کرتے ہیں اے اللہ ان تمام نعمتوں میں ہمارے ایمان میں ہمارے اعمال میں اے اللہ ہمارے ہر چیز کے اندر برکت عطا فرما بے برکتی سے ہماری پوری پوری حفاظت فرما اور ان نعمتوں کی کارگزاری میں اللہ آج تک ہم سے جتنی ناقدری ناشکری ہوئی ہے اور ان نعمتوں کا غلط استعمال ہوا ہے جتنے ہم سے گناہ ہوئے ہیں صغیرہ کبیرہ دانستہ نادانستہ اے اللہ ہر قسم کے گناہ کا ہم اعتراف کرتے ہیں اور وہ گناہ جن کو ہم نہیں جانتے آپ جانتے ہیں یا اللہ ان کا بھی اعتراف کرتے ہیں اور بے انتہا ندامت کے ساتھ اور بے انتہا معافی کی درخواست کے ساتھ اے اللہ آپ سے یہ پورا مجموعہ ہاتھ اٹھا کر بھکاری و فقیر بن کر سائلانہ محتاجانہ آپ سے سوال کرتا ہے اے اللہ ہم سب کے ہر قسم کے گناہوں کو معاف فرما ہمارے گھر والوں کے گناہوں کو معاف فرما ہمارے والدین کے گناہوں کو معاف فرما ہمارے اساتذہ مشائخ کے گناہوں کو معاف فرما پوری امت کی کامل مغفرت فرما اے رب ذوالجلال آپ کے سوا ہمارا کوئی ملجا و ماوا نہیں ہے اے اللہ دنیا اور آخرت میں آپ ہی ہمارا سہارا ہے اے اللہ آپ کی ذات عالی کی معرفت اور عشق و یقین عطا فرما ہمارے دلوں سے غیر اللہ کے یقین کو پاک و صاف فرما ہمارے دلوں کو پاک و صاف فرما کفر سے شرک سے شائبہ کفر و شرک سے نفاق سے خشوع نفاق سے عجب اور کینہ عجب اور تکبر سے حقد اور حسد اور کینہ سے یا اللہ حب جاہ حب مال حب دنیا سے تمام رذائل سے یا اللہ ہمارے دلوں کو پاک فرما اے مربی حقیقی ہماری تربیت فرما ہماری اصلاح فرما ہم ہر دم ہر لمحہ ہر لحظہ آپ کی مدد کے محتاج ہیں آپ کی مدد کے بغیر یا اللہ نہ ہمارا ایمان قائم رہ سکتا ہے نہ ہم آپ کے سامنے سجدہ کر سکتے ہیں سب آپ کی توفیق اور آپ کی مدد سے ہو رہا ہے اور آج تک ہوا ہے اور آئندہ آپ ہی
کی مدد سے ہوگا اے اللہ زندگی کے آخری سانس تک ہم سب کو ہمارے بچوں اور نسلوں کو ایمان کے بر استقامت عطا فرما آپ کے مرضیات والے اعمال کے اخلاص کے ساتھ توفیق عطا فرما اے اللہ اپنے کرم سے اپنی رحمت سے اپنے فضل سے دنیا اور آخرت کے تمام مشکلات کو آسان فرما اے اللہ جس مشکل کو آپ نے آسان کر دیا بس وہی آسان ہے اے اللہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے میں ہماری دنیا اور آخرت کی تمام مشکلات کو آسان فرما موت کے وقت محض اپنے فضل سے یا اللہ جس طرح آپ نے بلا استحقاق ایمان عطا فرمایا ہے بلا استحقاق ہی یا اللہ ہماری زبانوں کے اوپر اپنے پاک کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پورے یقین کے ساتھ آپ کی ملاقات کے شوق کے ساتھ یا اللہ ایسی موت کے جس کے اوپر ہم کو بشارتیں دی جا رہی ہو یا اللہ اپنی رحمت سے ہم سب کو ایسی حسن خاتمہ و کمال ایمان والی موت عطا فرما سوئے خاتمہ سے قبر کے عذاب سے جہنم کے عذاب سے دجالی فتنوں سے ہر قسم کے ظاہری اور باطنی مال اولاد عورتوں کی فتنوں سے آپ ہی کی پناہ مانگتے ہیں یا اللہ ہم سب کو ہمارے بچوں کو پناہ عطا فرما پورے عالم کے اندر ہدایت کی ہواؤں کو چلا دیجیے ہر کچے پکے گھر کے اندر ہدایت کو پہنچا دیجیے اور ہم سب کو ذریعے کے توبہ قبول فرما لیجیے پورے دین کو پورے عالم کے اندر زندہ فرما یا اللہ قرآن و سنت سے ہماری زبانوں کو تر و تازہ فرما آپ کے ذکر سے ہمارے دل کو ہماری زبانوں کو تر و تازہ فرما ہماری آنکھوں کو یا اللہ رونے والے بنا دے آپ کی خشیت اور آپ کی محبت سے رونا نصیب فرما یا اللہ آپ کی خشیت محبت نصیب فرما یا اللہ آپ کا عشق آپ کا ذوق آپ کا شوق عطا فرما جنت کا شوق عطا فرما دنیا کی چیزوں کا شوق ختم فرما دنیا کی چیزوں کا شوق ختم فرما دنیا بہت بڑی ہے ہمارے سامنے یا اللہ دنیا کی بڑائی کو ہمارے دلوں سے نکال کر آخرت کی بڑائی اور آپ کی عظمت اور آپ کی کبریائی ہمارے دلوں میں پیدا فرما موت اور موت کے بعد کے جتنے مسائل ہیں یا اللہ ان کی فکر عطا فرما آخرت کی فکر عطا فرما دنیا کی غفلت دنیا کے اندر پڑ کر غفلت میں ہماری حفاظت فرما بے فکری سے غفلت والی زندگی سے گناہوں اور معاشیت والی زندگی سے ہماری حفاظت فرما ہر آن ہر لمحہ آپ کا ذکر کرنے کی توفیق عطا فرما دل آپ کی طرف متوجہ رہے دل آپ کی یاد سے ہمیشہ سرشار رہے ہر وقت آپ کا دھیان اور آپ کا مشاہدہ رہے استحضار اور مشاہدہ والی زندگی اور صفت احسان والی زندگی نصیب فرما خشوع خضوع والی محبت والا ذکر نصیب فرما دھیان والی نماز نصیب فرما اے اللہ ہر آن ہر لمحہ آپ کا استحضار عطا فرما ہر قسم کے گناہوں سے بچنا ہمارے لیے آسان فرما اے اللہ گناہوں سے بچنا صرف آپ کی توفیق سے ہو سکتا ہے اور عمل بھی آپ ہی کی توفیق سے ہوتے ہیں لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم لا حول ولا قوت الا باللہ لا ملجا ولا منجا من اللہ الا الیہ اے اللہ ہم کو پورا اعتراف ہے کہ ہم توبہ کرتے ہیں مگر توبہ ٹوٹ جاتی ہے اے اللہ ہماری توبہ میں استقامت عطا فرما اے اللہ گناہوں کی نفرت کفر اور شرک کی نفرت ہمارے دلوں میں پیدا فرما اے اللہ جتنی کفریہ اور شرکیہ چیزیں ہیں شائبہ کفر اور شرک ہے نفاق و خشوع نفاق ہے اے اللہ ان تمام سے ہمارے دلوں کو پاک و صاف فرما خالص ایمان عطا فرما خالص توحید عطا فرما یقین صادق عطا فرما یقین کامل عطا فرما اے اللہ اپنے حبیب پاک صلی اللہ تعالی وسلم کی محبت اور عشق عطا فرما اتباع سنت کا جذبہ اور شوق عطا فرما اے اللہ دنیا اور آخرت کی جتنی نعمتیں ہیں وہ تمام نعمتیں اپنے فضل سے عطا فرما اے اللہ تمام مشکلات کو آسان فرما جو بیمار ہیں یا اللہ ان کی ان کو شفا کاملہ عاجلہ مستمر عطا فرما جن کا جس قسم کا آپریشن ہوا ہے ہونے والا ہے آسان فرما اے اللہ جو عمرہ میں حاضر ہوئے ہیں ان کی حاضری کو قبول فرما ہم کو بھی آپ کی بارگاہ عالی میں حاضری کی شکل پیدا فرما نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ وسلم کی بارگاہ عالی میں حاضر ہو کر صلاۃ السلام کی توفیق عطا فرما یا اللہ مدینہ پاک کی موت عطا فرما جنت البقیع کا دفن ہونا نصیب فرما اے اللہ آپ کے راستے میں نکل کر آپ کے راستے میں نکل کر قرآن و سنت کو ہم لے کر دنیا میں چلنے والے بن جائے قرآن و سنت ہماری زبان پر جاری ہو جائے ہمارے جسم پر جاری ہو جائے اور قرآن و سنت کو لے کر ہم دنیا میں چلنے والے ہو جائیں آپ کا کلمہ بلند کرنے کا ذریعہ ہم بن جائیں اے اللہ آپ بھی بے نیاز ہیں آپ کا دین بھی بے نیاز ہے لیکن مولا ہم محتاج ہیں ہر لمحہ محتاج ہیں ہم کو دین کی خدمت کے لیے اور دین پر عمل کرنے کے لیے قبول فرما لیں ہر قسم کے اعمال صالحہ ہمارے لیے آسان فرما دیں آپ کی توفیق ہر آن ہمارے شامل حال فرما یا اللہ ہمارے بچوں کو نیک و صالح بنا دیندار بنا دیندار نسلی عطا فرما ہماری نسلوں کے غوث قطب ابدال پیدا فرما محدثین مفسرین دعات پیدا فرما
یا اللہ ہر قسم کے شر سے ہر قسم کے فتنہ سے ہماری تو یا اللہ ہماری حفاظت فرما اخلاق حسنہ اخلاق کریمہ اخلاق عظیمہ ہم کو عطا فرما اے اللہ اپنے فضل و کرم سے ہمارے والدین کی مغفرت فرما ہمارے تمام مرحومین رشتہ داروں کی مغفرت فرما ہمارے ساتھ مسجد میں جو نمازیں پڑھتے تھے یا اللہ قبروں میں سوئے ہوئے ہیں ان کی بال بال مغفرت فرما ہماری تمام دعاؤں میں ان کو شریک فرما ہماری دعاؤں میں ہمارے والدین کو ہمارے اساتذہ مشائخ کو شریک فرما ہمارے حبیب پاک محبوب رب العالمین سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم نے جتنی خیر کی دعائیں مانگی ہیں یا اللہ ان تمام خیر والی دعاؤں میں ہم سب کو شامل فرما آپ کے ملائکہ مقربین انبیاء و مرسلین نے عباد صالحین صالحات نے یا اللہ جہاں بھی آج تک جتنی خیر کی دعائیں مانگی ہیں اور مانگنے والے ہیں مانگیں گے ان تمام دعاؤں میں ہم سب کو شامل فرما دیں یا اللہ ہماری دعاؤں میں امت کو شامل فرما امت کی دعاؤں میں ہم سب کو شامل فرما حرمین شریفین کی تقدس کی حفاظت فرما یا اللہ اس پاک سرزمین کو ہر قسم کی بے حیائی سے پاک فرما مسلمان حکمرانوں کو ہدایت عطا فرما ان کو صحیح کاموں کو کرنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ وہ خود بھی دین پر چلیں اور اپنے اپنے مقامات پر دین کو رائج کریں دین کو زندہ کریں سنتوں کو زندہ کریں یا اللہ ہم کو اور ان کو توفیق عطا فرما یا اللہ ہم کو اپنے گھروں کے اندر سنتوں کو زندہ کرنے کی ہماری مسجدوں میں سنتوں کی زندہ ہونے کی اور ہر مسجد کو یا اللہ نبوی مسجد کے اعمال کے ساتھ آراستہ ہونے کی شکلیں پیدا فرما دین کی جتنی شکلیں ہیں اور جتنی صورتیں ہیں محنتیں ہو رہی ہیں اور آپ کو پسند ہے دین کے ان تمام شعبوں کی حفاظت فرما دینی کام کرنے والوں کی حفاظت فرما ہمارے دینی کام کی حفاظت فرما دینی کام کرنے والوں میں محبت عطا فرما اے اللہ ہمارے مدارس کی مساجد کی مقابر کی مراکز دینیہ کی حفاظت فرما اے اللہ جو مانگا ہے وہ بھی عطا فرما جو نہیں مانگا اپنے شان کے مطابق عطا فرما حاضرین کی حاجتوں کو دل کی تمناؤں کو غائبین کی دل کی حاجتوں کو اور ان کی پریشانیوں کو آپ جانتے ہیں عالم الغیب و شہادہ ہے ہر ایک کی جو دل کی حاجت ہے وہ پوری فرما دے ہر ایک کی جو جائز حاجت ہے غیب سے اس کے پورا ہونے کی شکل پیدا فرما دے یا اللہ جس کی جو پریشانی ہے یا اللہ اب اس پریشانی کو کہاں سے ختم ہوگی کس طرح ختم ہوگی اور آپ ہی ختم کرنے والے ہیں کس طرح ختم فرمائیں گے آپ جانتے ہیں اللہ عافیت کے ساتھ سہولت کے ساتھ ان کی تمام ہماری تمام پریشانیوں کو دور فرما راحت اور چین والی زندگی نصیب فرما حیات طیبہ عطا فرما اے اللہ اپنے فضل و کرم سے جنت عطا فرما آپ سے آپ کی رضا اور آپ کی جنت کا سوال کرتے ہیں آپ سے آپ کی رضا اور جنت کا سوال کرتے ہیں یا اللہ آپ سے آپ کی رضا اور جنت کا سوال کرتے ہیں محض اپنے فضل سے اپنی رحمت سے عطا فرما جہنم کے عذاب سے اور قبر کے عذاب سے ہماری اور تمام مرحومین کی یا اللہ حفاظت فرما ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا یا مولانا انک انت التواب الرحیم اللهم انا نسألک بأننا نشهد انک انت اللہ لا الہ الا انت الاحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولمشايخنا ولأكابرنا ولأصاغرنا ولأحبابنا ولذرياتنا ولمحبينا ولمحسنينا ولمن له حق علينا ولمن أوصانا بالدعاء واغفر اللهم لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد واكتب اللهم الستر والسلامة والعافية علينا وعلى عبيدك الحجاج والغزاة والدعاة والفقراء والمساكين والعلماء والصالحين والمستضعفين في برك وبحرك وجبك من أمة سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وآله وأصحابه وأزواجه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا في كل لحظة ولمحة أبدا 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 اللهم آمين آمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا ارحم الراحمين.